السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی، امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے خاص فضل و کرم سے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں بہت زیادہ خوش ہوں، شکر الحمدللہ، آپ لوگ کی دعائیں، آپ لوگ کی محبت ہے، خوشی۔ آپ بھی کہیں گے یہ کوئی خوش ہونے والی بات ہے، لیکن میرے تو بہت خوشی کی بات ہے۔ جب بھی انسان کہیں آؤٹنگ پہ جاتا ہے، اسپیشلی رشتہ داروں کے گھر ملنا جلنا، اور ایک شادی شدہ سسرال احمد کب سے کہہ نانی کے گھر ہم پہلے بھی گئے تھے، آج پھر جا رہے ہیں، تو ہم نے کہا آؤٹنگ بھی ہو جائے گی۔ تو ابھی احمد اور اپنی فیملی کو لے کر جا رہا ہوں، میں سسرال جا رہا ہوں اور احمد یعنی نانی کے گھر۔ احمد بہت زیادہ خوش ہوتا ہے، نانی کے گھر کب جائیں گے، نانی کے گھر جانا ہے، چھٹیاں ہیں، میں وہاں 30 ڈیز رہوں گا، چھٹیاں میں نے گزارنی ہیں وہاں پہ۔ تو آپ لوگ کو پتہ ہوگا کہ میں سسرال ہے راول پنڈی میں، تو ابھی فیملی ریڈی ہو رہی ہے، احمد تو سب سے پہلے ریڈی ہو گیا، سارے ٹوائز اس نے بیگ میں رکھ دیے ہیں کہ میں یہ ٹوائز لے کے جانا ہے، میں نے یہ لے کے جانا ہے، سائیکل لے کے جانی ہے۔ تو فیملی ریڈی ہو رہی ہے، میں تو پہلے سے ریڈی ہو گیا ہوں۔ آپ ہی کہوں گا آج تو میر بھائی نے شلوار قمیض پہنی ہے، تو میں کہا چلو آج چینج ہو جائے، ہر وقت ٹی شرٹ جینس ٹراؤزر کیا پہننی، تو میں تو ریڈی ہوں اور سبھی گھر والے ریڈی ہو رہے ہیں، بس پیکنگ کر رہے ہیں۔ تو پھر ہم نکلتے ہیں راول پنڈی کے لیے، تو جتنا مجھ سے ہو سکے گا رستے میں یا وہاں پہنچ کے ولاگ، کیونکہ مجھے اتنی ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے نا کہ میں ولاگ بنانا بھول جاتا ہوں، لیکن کیونکہ آپ لوگ میری ہیں یوٹیوب فیملی، تو آپ لوگ اپنے ساتھ ساتھ لے کے چلوں گا، آپ لوگ کو بھی شیئر کراؤں گا۔ چلیں چلتے ہیں راول پنڈی کی طرف۔ ابھی ہم سب سے پہلے ٹائر میں ہوا چیک کرا رہے ہیں، کیونکہ جب بھی جائیں تو ہوا لازمی چیک کر۔ اس بچے کو دیکھیں روڈ پہ ویلنگ کرتے ہوئے، اس بچے کو ویلنگ کرتے ہوئے مجھے یاد آیا، جتنے بھی بچے میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، بیٹا کبھی بھی ویلنگ نہ کریں، خاص طور پر مین روڈ پہ، کیونکہ یہ آپ کی جان کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہے۔ آپ کی جان جو ویلنگ کرنے سے آپ کا ہاتھ پاؤں فریکچر ہو سکتا ہے، سر پہ چوٹ لگ سکتی ہے، آپ کے ساتھ کوئی بھی حادثہ پیش آ سکتا ہے، تو بیٹا برائے مہربانی کبھی بھی ویلنگ نہ کریں، یہ اچھی عادت نہیں ہے۔ اس وقت ہم موٹر وے پہ انٹر ہو گئے ہیں، اور موٹر وے پہ انٹر ہوتے ہی مغرب کی اذانیں شروع ہو گئی تھیں۔ پھر میں ڈرائیونگ کر رہا تھا، تو اس لیے میں نے زیادہ ویڈیو نہیں بنائی، رستے میں کہیں کہیں میں نے آپ لوگوں کے لیے کچھ کلپس بنائے ہیں تاکہ آپ لوگ کو رستہ انجوائے کرا سکوں۔ یہ دیکھیں، یہ ہم اس وقت موٹر وے سے آؤٹ ہو گئے ہیں، یہ نیو ایئرپورٹ سے راولپنڈی جاتے ہوئے۔ یہاں پہ رش چیک کریں کتنا زیادہ رش ٹریفک ہے، یہ ہم چبی نمبر پہنچ گئے، وہاں سے پہ یو ٹرن لیتے ہوئے ہم پنڈی صدر کی طرف روانہ ہوئے۔ یہ ہم ہیں فلائی اوور پہ منڈی مور، اے تو یہاں کے سب نام ایک جیسے ہیں، منڈی مور، پشاور مور، اور یہ ہم پہنچ گئے ہیں ریس کورس سگنل پہ۔
قاسم مارکیٹ ریس کو سگنل بہت زیادہ لمبا تھا اس لیے میں نے آپ لوگوں کو چھوٹا سا کلپ بنایا. جی ویورز ابھی ہم پہنچ گئے ہیں راول پنڈی, اس وقت سگنل پہ کھڑے ہیں کیونکہ سگنل بہت لمبا ہے, بہت زیادہ گرمی تھی, بہت زیادہ. 8:15 کا ٹائم ہو گیا تھا لیکن ہوا اتنی گرم ہوا چل رہی تھی جیسے دن کا ٹائم ہو. الحمدللہ ہم خیر و عافیت سے گھر پہنچ گئے. یہ چھوٹی سی ویڈیو میں نے اسپیشلی آپ لوگ کے لیے بنائی.